بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عقل مند کون؟ حضرت شداد بن اویس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عقل مند وہ ہے جو اپنے نفس کو اپنا تابع دار بنا لے اور موت کے بعد کے لیے عمل کرے، اور عاجز وہ ہے جو اپنی خواہشات پر چلتا ہو اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کی بھی امید کرتا ہو۔ جامعہ ترمذی میں یہ حدیث موجود ہے۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ اس حدیث کو لوگوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ یہ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہو اور لوگ بھی اس حدیث پر عمل کر سکیں۔